लोग बाग इनका जो है इनकी तारीफ़ करते हुए थमते नहीं हैं, इतने अंधे हो गए हैं लोग। ये हैं तबलीग जमात के बड़े स्कॉलर जिनका नाम है तारिक जमील साहब। सुनिए ज़रा, कितनी भटकी भी बातें कर रहे हैं, ज़रा इनको सुनो पहले। हरम शरीफ में नमाज नहीं पढ़ते इमाम के पीछे, तो ये नादे पीछे नमाज होंदी नहीं, ये वाबी हैं। ये दीन मदीने से आया था या मुल्तान से आया था, मक्के से आया था या लाहौर से आया था? क्या जुल्म और सितम है, वो किस कदर जाहिल। मैंने खुद अपने कानों से एक क्लिप सुना कि मस्जिद नबवी के इमाम के पीछे नमाज नहीं होती, ये गुस्ताख रसूल। मैंने अपने कानों से सुना है, मुफ्ती का टाइटल लगा हुआ है। क्या मेरा रब इतना कमजोर हो गया है? मैं तो अपनी मस्जिद में अपने किसी मुखालिफ को खड़ा नहीं होने देता हूं। तुझे तो खलोमण दोगे किसी? तो मेरा रब इतना कमजोर हो गया कि अपने हबीब के मुसल्ले पर उसी के गुस्ताख को खड़ा कर दिया। अपने घर में हरम बैतुल्लाह, जहां एक नमाज 1 लाख के बराबर, वहां ऐसे आदमी को खड़ा कर दिया जो अल्लाह के रसूल का गुस्ताख है। नहीं भाइयों, ये इन भाइयों को किसी ने गुमराह कर दिया है, किसी ने भटका दिया है। हम क्यों नहीं पढ़ते हैं काबे के इमाम के पीछे नमाज? ये देखो जुए का अड्डा खुलवा रिया है, जुआ खेल रिया है, ऐसे जुआरी इमाम के पीछे भाई हम अहले सुन्नत व जमात अपनी नमाज बर्बाद क्यों करें? हम इन जुआरियों के पीछे नमाज पढ़ें? अरे भाई तुम्हारी नमाज की कोई वक़्त नहीं होगी भाई, हम अहले सुन्नत व जमात की नमाज की बहुत वक़्त है, इसलिए हमें बचाना है। شيخنا اهلا وسهلا، حياك الله. طيب الحال ترتيب بنوت ولا والله معي هذه برضه 4 تسحب الشاي دي تسحب برضه 4 تسحب الشاي دي تسحب नहीं तारिक जमील साहब, नहीं, भटक आप गए हैं, गुमराह लोगों को आप कर रहे हैं। तारिक जमील साहब, गुमराह आप हो गए हैं। तारिक जमील साहब, तुम्हारे को देख के हमारे को कुरान की कुछ आयतें याद आती हैं। उनमें से एक आयत तो अलहम्दो में जो हम पढ़ते हैं, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि मौला ताला ना उनके रास्ते चला जिन पर गजब हुआ और ना बहके हुओं का। और कुरान की तुम्हारे को देख के हमें एक आयत और याद आती है, सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन। और इसके अलावा और आयत याद आती हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया है खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुम व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, कि अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी इनके कानों पर, आंखों पर, दिलों पर। हक सुनाई नहीं देता है, हक दिखाई नहीं देता है। तो भटक तो आप गए हैं, गुमराह तो आप हुए हैं, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। ये क्या दोगली पॉलिसी है तारिक जमील साहब? क्यों मुनाफिकत जाहिर कर रहे हैं अपनी? और आपने अपने बेईमानी होने की एक और दलील दे दी कि माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह कह रहे हो कि मेरा रब इतना कमजोर हो गया माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह कि अपने हबीब के मुसल्ले पे काफिरों को खड़ा करेगा। अरे तारिक जमील साहब, आपको ये नहीं पता कि हिकमत और मसलहत किस चीज का नाम है? अल्लाह की हिकमत को समझो, अल्लाह ताला की हिकमत को समझो। ऐसा ये आपनी जो है आपके ईमान की कमी होने की दलील है, आपके ईमान ना होने की दलील है। ये मुनाफिकत की सोच है कि अल्लाह पे एतराज करते हो तुम। माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, अगर अभी आपने जो एतराज करा है तो मैं आपके एतराज के ताल्लुक से ये बात कह देता हूँ, तो माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह इसके बारे में आप क्या कहेंगे? हुजूर अलैहिस्सलाम के आने से पहले काबे के अंदर 600 साल तक के बुत पूजे गए, 600 साल बुत पूजे गए। तो माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, मैं तुम्हारे से पूछता हूँ, क्या मेरा रब इतना कमजोर हो गया कि अपने घर में जो है गैरुल्लाह को पूजने दिया 600 साल तक? इसका जवाब है आपके पास? अब मस्जिद अक्सा पे यहूदियों का कब्जा है,
تو معاذ اللہ استغفر اللہ آپ کوئی تمہارے سے اعتراض کر دے گا, بولے گا کہ میرا رب اتنا کمزور ہو گیا ہے جس مسجد کا ذکر قرآن میں ہے تو اس مصلی پہ یہودیوں کا قبضہ. معاذ اللہ کیا جواب ہے اس کا تمہارے پاس ہے جواب؟ قرآن کے اندر ذکر ہے کہ بنی اسرائیل جو نافرمان قوم ہے اس نے کئی انبیاء کرام کو ناحق شہید کیا. اب کوئی آپ سے اعتراض کر لے گا کہ میرا رب اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ اپنے رسولوں کو جس نے ہدایت کے لیے بھیجا اور بنی اسرائیل نے ان کو شہید کر دیا ناحق, تو میرا رب اتنا کمزور ہو گیا کہ اپنے نبیوں کو نہیں بچا پایا. معاذ اللہ استغفر اللہ. ہے اس کا جواب آپ کے پاس؟ 2017 کی تاریخ کے اندر حاجیوں کے اوپر کرین گر گئی مکہ کے اندر, کئی لوگ شہید ہوئے اس کے اندر. تو اب کوئی آپ سے اعتراض کر لے گا, بولے گا کہ میرا رب اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ اپنے حاجیوں کو اپنے مہمانوں کو نہیں بچایا. ہے اس کا جواب آپ کے پاس؟ 2017 کا ہی واقعہ ہے کہ میدان عرفات کے اندر لوگ دوڑ رہے تھے, حاجی لوگ دوڑ رہے تھے, اس میں بھگدڑ کے اندر کئی لوگ جو ہے دب گئے, گر گئے, اس میں کئی لوگ سینکڑوں لوگ شہید ہوئے. اب آپ سے اعتراض کوئی کر لے گا اور کہے گا کہ میرا رب اتنا کمزور ہو گیا میدان عرفات میں, ہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو جو ہے اپنے بندوں کو نہیں بچایا. اس کا جواب ہے آپ کے پاس؟ اور آپ تاریخ پڑھ لو, تاریخ مکہ و مدینہ, آپ تاریخ کی کتاب پڑھ لیجئے. آج سے کئی سالوں پہلے مکہ کے اندر ایسا سیلاب آیا تھا کہ جو ہے مکہ جو کعبہ شریف آدھا ڈوب گیا تھا اور قرآن شریف کی جو الماری تھی پانی میں تیر رہی تھی, قرآن شریف پانی میں تیر رہے تھے. تو معاذ اللہ استغفر اللہ کوئی اعتراض کر لے گا آپ سے اور بولے گا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی ذمہ داری لی ہے اور اللہ تعالیٰ کا کلام پاک پانی میں تیر رہا ہے. کیا جواب دو گے اس کا؟ کیا جواب دو گے؟ کوئی جواب نہیں تمہارے پاس. طارق جمیل صاحب, یہ آپ کے جملے اور آپ کی یہ گمراہ کرنے والی باتیں اور یہ جو جملے ہیں گمراہ کرنے والے, اس سے مسلمانوں کا یقین ختم ہو رہا ہے, مسلمانوں کا ایمان برباد ہو رہا ہے, اور تمہاری جو ہے دیوبندی لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو, ان لوگوں کا یقین ختم ہو رہا ہے, اللہ پر سے تم یقین ہٹا رہے ہو تم لوگ. الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت سنی حنفی بریلوی, ہمارا عقیدہ اہل سنت و جماعت کا 1400 برس سے چلا آ رہا ہے. ہمیں سب پتہ ہے کہ اللہ کی ہر کام میں حکمت ہوتی ہے, اللہ کی ہر کام میں مصلحت ہے, حکمت ہے. اس حکمت کو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ جانتا ہے. ہمارا اس حکمت پر ایمان ہے. اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے, ہر کام میں. بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ ارے یہ کیا ہو رہا ہے, وہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, باقی اللہ کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے. ہمارا الحمدللہ ایمان یقین بالکل پکا ہے, بالکل پکا ہے. تمہارا یقین اور ایمان بالکل منافقانہ ہے. تم لوگ اللہ پہ اعتراض کرتے ہو, معاذ اللہ استغفر اللہ. اللہ تعالیٰ تمہارے جیسے منافقوں سے اہل سنت و جماعت سنی حنفی بریلیوں کی ایمان کی حفاظت فرمائے. آمین بجاہ النبی امین صلی اللہ علیہ وسلم. اور کہنے سننے میں اور تمہاری وجہ سے میں نے جملے بولے, یہ جملے کہنے لائق نہیں ہیں, یہ جملے کہنے لائق نہیں ہے. اس لیے میں سب کے سامنے جو ہے توبہ کرتا ہوں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور کہنے کو تو بہت کچھ باتیں ہیں, بہت سارے مسائل ہیں اور بہت سارے واقعات ایسے ہیں جس سے جو ہے طارق جمیل صاحب نے جس طرح کا اعتراض کیا ہے, اپنی عقل کے گھوڑے دوڑائے ہیں. تو ان سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی عقلوں کے گھوڑے نہ دوڑائیں, دلیل لے کے آئیں, دلیل قرآن و حدیث سے دلیل لے کے آئیں, اپنی بات پر دلیل پیش کریں, اپنے عقل کے گھوڑے مت پیش کریں. آپ نے اپنی عقل کے گھوڑے دوڑائیں تو میں نے بھی جو ہے اپنی عقلی دلائل دی ہیں آپ کو. آپ کا اعتراض عقلی تھا تو میں نے بھی عقلی جواب دیا ہے. اگر آپ علمی جواب مانگتے تو میں علم جواب دیتا, کیونکہ جیسا اعتراض اوسا جواب. خیر اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, کہنے سننے میں کچھ غلطی ہوئی ہو. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.